ہوگا اس وقت آپ کو جو ہے محفل رات جاری تھی، اللہ اس کا تسلسل کا ذکر ہو رہا تھا یہاں پر، میں جیسے ہی نعت پڑھنے کے لیے یہاں پر بیٹھا ہوں، میں نے سلام عرض کیا، میں نعت اسٹارٹ کرنے والا تھا تو یہاں پہ شدید قسم کا دھماکہ ہوا ہے سامنے آڈینس میں، جہاں پر خالد بن صدیقی صاحب اور خواجہ اظہار صاحب بیٹھے تھے اور دیگر لوگ بیٹھے تھے، وہاں پہ شدید دھماکہ ہوا ہے، دھماکے کی شدت بہت زوردار تھی، جس کے بعد ہم سب وہاں سے بھاگے، اللہ تعالیٰ نے ہماری جان بچائی، کتنے لوگوں کی جان بچی، پتہ نہیں کتنے لوگ زخمی ہیں، کتنے لوگ یہاں پہ شہید ہو گئے ہیں، اللہ اس کے رسول کا ذکر ہو رہا تھا، اللہ رسول کے ذکر کی محفلیں بھی اب ان چیزوں سے نہیں بچی رہی گی، نہیں نہیں خدا کے لیے کچھ کریں، کب تک یہاں پر تو اللہ کے رسول ذکر ہو رہا تھا، کوئی ایسی بات نہیں تھی، کسی کے خلاف بات نہیں تھی، صرف حضور کی نعتیں پڑھ رہے تھے، کیا حضور کے نعت پڑھنے والوں کو، حضور کے ذکر کرنے والوں کو کسی طرح مارا جائے گا، خدا کے لیے کچھ کریں، اس کا خدا کے لیے کچھ کریں، سر میں کیمرہ پاس ہو گیا، آئی وی لگا آئی وی ہو گیا، پولیس بھی کریں گے یار، بہت تھوڑا سمجھنا نہیں